آج ہم ذاکر صاحب کی سالگرہ منا رہے ہیں. ان الفاظ کے ساتھ میں ایک بار پھر خورشید عالم خان صاحب، سلمان خورشید صاحب اور باقی تمام حضرات کا استقبال کرتا ہوں. اور میں درخواست کرتا ہوں زیرا خان صاحبہ سے کہ وہ اپنا پروگرام پیش کریں. خواہش لوگوں نے یہ ظاہر کی ہے، من کر کنت مولا سے اگر سر جی سے اگر ہم اپنا پروگرام شروع کریں تو شاید لوگوں کو پسند آئے گا. شکریہ. اتنا ڈر لگتا ہے یہاں پر گانے سے،
جگہ پہ جہاں پر ایسے ایسے لوگ اس سے جڑے ہوئے ہیں بڑا ڈر لگتا ہے اور بے انتہا فخر ہے, بے انتہا اس بات کو سمجھا کہ آپ لوگ کی خدمت کر سکیں ان شاء اللہ. وہ سراج اورنگ آبادی کی غزل خبر تحیر عشق سنو, نہ جنوں رہا نہ پری رہی, thank you.
ہے۔